ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں آپ سبھی لوگ خیریت سے ہوں گے۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ہم آپ سے گزارش کریں گے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دے اور بیل آئیکن پر کلک کر دے، جزاک اللہ۔ میں آج آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں، ہمارے ایک ساتھی ہیں وہ جو رائے پور کے اندر گئے ہوئے ہیں۔ رائے پور ایک بہت مشہور قصبہ ہے شہر سہارنپور کا، جہاں بہت بڑے اللہ کے ولی پیدا ہوئے اور جنگ آزادی کے وقت، ہندوستان پاکستان کے بٹوارے کے وقت، اس قصبے کا اور جو اس میں بسنے والے اولیاء اللہ ہے، حضرت شاہ عبد الرحیم، بہت سارے حضرت جی ہیں، ان کا اہم رول رہا ہے۔ انہوں نے جنگ آزادی کے اندر اہم کردار ادا کیا ہے۔ تو ہمارے ساتھی آج وہاں پر گئے تو ان کی ملاقات ایک ایسے شخص سے ہوئی جن کی عمر تقریباً 95 سال ہے، اور ان سے بات ہوئی تو انہوں نے بتایا کہ جب غیر لوگ، سکھ لوگ مسلمانوں پر حملہ کرنے کے لیے آتے تھے تو اللہ نے حضرت جی کی برکت سے، حضرت جی کی ایسی کرامت تھی کہ وہ اندھے ہو جاتے تھے۔ مسلمانوں پر جب حملہ کرنے کے لیے آتے تو وہ لوگ اندھے ہو جاتے تھے، تو یہ حضرت جی کی کرامت تھی۔ آئیے میں آپ کو ویڈیو سنوا دیتا ہوں ان بڑے میاں کی، پھر آپ سے انشاءاللہ کچھ اور بات کریں گے، پہلے اس ویڈیو کو سن لیتے ہیں۔ اچھا جی، میری طرح مسلمان مارتی رہنے میں تو کہاں مار کے مسلمان، تین مسلمان کل شہید ہوئے۔ اچھا جی، مگر یہ بڑے تو اتنے وہ تو نام کے تھے مسلمان، گوشت کھانے کے نام پہ گئے۔ اچھا جی، یعنی کہ یہ خصوصیت تھی، حضرت کی کرامات تھی، یہ حضرت کی کرامات میں سے تھی کہ جب سکھ لوگ یہاں چڑھائی کرتے تو اندھے ہو جاتے ہیں، کیونکہ ان کا پیسہ تھا گاؤں کا لگایا۔ اچھا، کوئی رات کے بچے کوئی آدمی گھس نہ جا۔ کتنی عمر بتا رہے ہیں آپ اپنی؟ 95 سال۔ واجی، کیا نام ابا جی آپ کا؟ حسین احمد۔ حسین احمد، تو آپ تو بچپن سے یہیں سے ہی ہو، رائے پور سے ہی، تو آپ نے تو بڑے دور دیکھے ہوں گے، بڑے منظر دیکھے ہوں گے آپ نے تو، جب دیش آزاد ہوا جب تھے تم جب